अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ ताबिया और लाइफ ऑफ अ वुमेन में आपको वेलकम कहती हूँ। मैं आज बिरयानी बना रही हूँ तो सोचा स्टेप बाय स्टेप आपके साथ रेसिपी भी शेयर करूँ और अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ कोई सोशल टॉपिक पे बात भी कर लेते हैं। हम औरतों की ज़िंदगी तो बस यही है, सुबह आँख खुलते ही किचन में लाजमी मुंह देना है और सोते वक्त तक कोई न कोई काम आखिर में ज़रूर निकलता रहता है। लेकिन अगर सच कहूँ तो भाई मुझे तो बहुत खुशी होती है, अपनी इस लाइफ को बहुत मज़ा आता है एंजॉय करने में। एक औरत को सच्ची खुशी भी अपने घर को संवारने में ही मिलती है, अपने बच्चों का ख्याल रखना, अपने शौहर का ख्याल रखना, अपने घर के छोटे मोटे काम करना, और बस यही जो हमारी ज़िंदगी है और हमें इसी में बहुत खुशी मिलती है। बाकी सबको तो खैर मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे वाकई ही अपनी इस लाइफ का एक अलग ही मज़ा आता है। लेकिन बहुत से घरों में ऐसा भी है कि औरत ये सब कुछ करने के बाद भी इज्जत की हकदार नहीं है, यानी कि उनके शौहर उनको वो इज्जत नहीं देते हैं जो एक औरत का हक है। लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, ये जो मियाँ बीवी का रिश्ता होता है ना, इसमें सबसे पहले आती है रिस्पेक्ट। बीवी को अपने शौहर की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और शौहर को अपनी बीवी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। हमारी जो सोसाइटी है ना, इसमें मर्द हमेशा से ही डोमिनेंट रहा है औरत पर, चाहे अमीर हो चाहे गरीब। अक्सर लोग ये समझते हैं ना कि ये सिर्फ गरीबों में ही होता है, गरीबों में ही औरत को नीचा समझा जाता है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। आजकल अमीर हो या गरीब, मर्द हमेशा से ही औरत पे डोमिनेंट रहता है। शादी से पहले इन मर्दों का मिजाज ही कुछ और होता है जो अपने माँ बाप बहन भाइयों के लिए होता है, क्योंकि इनको ये बहुत अच्छी तरह से पता होता है कि इनके गुस्से और फ्रस्ट्रेशन को सहने वाला इस घर में कोई नहीं है। और जैसे ही शादी होती है तो हाँ भाई, इनको पता चल जाता है कि अब इनकी फ्रस्ट्रेशन को सहने वाली कोई आ गई है। अब हर चीज़ की फ्रस्ट्रेशन बीवी पे निकलती है। ऑफिस में बॉस से बात हो गई है, लड़ाई हो गई है, बॉस ने डांट दिया है, तो उसकी फ्रस्ट्रेशन किस पे निकलेगी? बीवी पे। घर में माँ बाप ने किसी ने कुछ कह दिया, बहन भाई से किसी से लड़ाई हो गई, तो उसकी फ्रस्ट्रेशन किस पे निकलेगी? बीवी पे। और आप लोग को पता है कि क्यों ये मर्द अपना गुस्सा, अपना टेंट्रम्स अपनी बीवियों पे ही निकालते हैं? क्योंकि इन लोगों को पता होता है कि इन बीवियों ने कहाँ चले जाना है। कुछ भी कर लो, इनको सुबह शाम जलील कर लो, कुछ नहीं कर सकती। ज़्यादा से ज़्यादा इन लोगों ने क्या कर लेना है? ज़्यादा से ज़्यादा रो लेना है, रो पीट के खुद ही चुप होकर बैठ जाएंगी। कहीं जा तो नहीं सकती, कहीं भाग तो नहीं सकती। और ख़ास तौर पर जिन कपल्स के बच्चे हो जाते हैं तो फिर वो माएँ तो और ज़्यादा बाउंड हो जाती हैं। वो सोचती हैं कि हम अगर छोड़ के चले जाएंगे तो इसका असर बच्चे पे होगा, बच्चा अकेला कैसे पलेगा। मर्द को ना या शौहर को बहुत अच्छी तरह से पता होता है कि ये औरत कुछ भी नहीं कर सकती, कहीं नहीं जा सकती, क्योंकि ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंडेंट है। क्या कर लेना है इसने? थोड़ी देर रोएगी धोएगी और चुप करके बैठ जाएगी। और एक तल्ख हकीकत कह लें कि हमारी सोसाइटी की ये भी है कि जब माँ बाप अपनी बेटी की शादी कर देते हैं ना, तो वो ये समझ लें कि वो अपनी बेटी को निकाल ही देते हैं घर से, कि बस अब तुम्हारा मरना जीना जो भी है तुम्हारे ससुराल में ही है। चाहे हमारी सोसाइटी जितनी भी मॉडर्न हो जाए, अभी तक हमारे माँ बाप के जहनों में यही कॉन्सेप्ट है कि अब जहाँ तुम ब्याह कर जा रही हो वहां से अब तुम्हारा जनाजा ही वापस आएगा। लगती है ना कितनी दकियानूसी सी सोच, लेकिन लिटरली आज तक हमारी सोसाइटी में यही हो रहा है। तो एक बीवी के ऊपर, एक औरत के ऊपर बहुत प्रेशर होता है, तो इसीलिए हस्बैंड जो कुछ भी करें चुप करके बर्दाश्त करती जाती हैं। लेकिन मेरा सवाल ये है कि इस बर्दाश्त की कोई हद है, या इस बर्दाश्त का कोई आपको हासिल या कोई वसूल है कि इसका कोई कभी तो सिला आपको मिलेगा? लेकिन ठीक है कि ऐसी बहुत सी औरतों को इस माहौल में गुजारा करना पड़ता है, कभी अपने बच्चों की खातिर, कभी अपने वालिदैन की खातिर, और कभी फाइनेंशियली डिपेंडेंसी की खातिर। लेकिन इस सारे सिनेरियो में क्या वाकई आपका दिल करता है इस ऐसे आदमी के साथ ज़िंदगी गुजारने का, ऐसे आदमी के साथ रहने का जो दिन रात आपको जलील करता हो, आपके माँ बाप को जलील करता हो, आपको ऐसी खा जाने वाली नज़रों से देखता हो, आपकी बात बात पर जलालत करता हो, और कि आप खुद ही अपनी नज़रों में गिर जाएं? मैंने ऐसे भी मर्द देखे हैं जो अपनी बीवियों के अल्फाज तक कंट्रोल करना चाहते हैं, यानी कि वो चाहते हैं कि जो बीवियों के मुंह से निकले वो तक इनकी मर्जी के अल्फाज हों, कि वो जो बीवी अगर बात भी करे तो वो वही बात करें जो वो चाहते हैं। मेरी सारी बहनें जो मेरी ये डिस्कशन सुन रही हैं, उन सब से मैं ये कहना चाहूँगी कि ऐसे आदमी को कभी भी चेंज करने की कोशिश मत करो, क्योंकि उसने कभी भी नहीं बदलना।
یہ میرا ماننا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں تو آپ کوشش کر کے دیکھ لو، اپنے الفاظ سے، پیار سے، محبت سے کوشش کر کے دیکھ لو، اس آدمی نے نہیں بدلنا، کیونکہ یہ عادتیں جو ہوتی ہیں نا، آدمی کی خصلت ہوتی ہیں، جو فطرت ہوتی ہے نا، وہ کبھی بھی نہیں بدل سکتی۔ آپ دیوار سے سر ٹکرا ٹکرا کے مر جاؤ گے لیکن وہ آدمی نہیں بدلے گا۔ آپ اپنی یہی محنت اپنے آپ کو چینج کرنے میں لگاؤ، خود کو مظلوم نہ بناؤ، مظلوم بن کے نہ بیٹھی رہو، اپنے گھر والوں سے ایک بات نہ کرو کہ بھائی اس نے ایسا کیا، اس نے ایسا کیا۔ آپ خود ہی ان سب چیزوں کو فیس کرنا سیکھو، ان سب کو ٹیکل کرنا سیکھو، خود ہی اپنے حق کے لیے بولو، اپنے لیے آواز اٹھاؤ، اور اگر اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا تو سب کو سب کے حال پر چھوڑ دو۔ آپ اپنی گرومنگ کرو، صرف وہ چیزیں کرو جو آپ کو خوشی دیتی ہیں، اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے اپنا ٹائم اسپینڈ کرو۔ صرف مردوں پہ ہی دیکھیں، زندگی نہیں ختم ہو جاتی، ٹھیک ہے؟ بہت سی عورتیں ہمارے معاشرے میں یہی ہیں کہ وہ سمجھتی ہیں کہ اگر مرد ناراض ہے ہم سے تو ہماری زندگی بھی بالکل ختم ہے، ٹھیک ہے؟ ان کی صرف یہی سوچ ہوتی ہے کہ اگر مرد خوش ہے تو وہی عورت خوش رہ سکتی ہے کہ جس کا مرد اس کو خوش رکھے گا۔ تو آپ لوگ اپنے آپ کو خود خوش رکھیں، زندگی دیکھیں آپ نے اپنی خود بھی جینی ہے، زندگی آپ کو ایک بار ملی ہے تو آپ اس کو ہنس کھیل کے خوش ہو کے گزارو، صرف مردوں پہ ہی زندگی ختم نہیں ہے۔ اللہ سے بھی لا لگا سکتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، آپ کو سب سے زیادہ دلی سکون تو نماز میں ملے گا۔ جب انسان پریشان ہوتا ہے نا، خاص طور پہ عورتوں کا یہی ہے کہ جب وہ پریشان ہوتی ہیں نا تو ان کا دل چاہتا ہے کہ وہ صرف اپنے اللہ کے سامنے جا کے روئیں۔ تو سب سے پہلے آپ اپنی نماز کو اپنی پابندی سے بنائیں، آپ سب سے زیادہ دعائیں پڑھیں، اذکار کریں، تہجد کو اپنی عادت بنائیں، اور اس کے علاوہ آپ صلاۃ و حاجات روزانہ ڈیلی پڑھیں، اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے دعائیں کریں۔ اس کے علاوہ اپنے لیے کوئی ایسی مصروفیت ڈھونڈیں کہ جس کی وجہ سے آپ زیادہ سے زیادہ بزی رہ سکیں۔ کوئی اپنا بزنس اسٹارٹ کر لیں، یا ہوم میڈ فوڈ کا، فروزن فوڈ کا یہ بزنس اسٹارٹ کر لیں۔ نہیں تو آپ بہت سے عورتوں کے ایسے کام ہوتے ہیں جو آپ کر سکتی ہیں، گھر بیٹھ کے ہی کر سکتی ہیں، سیلنگ کر لیں، ری سیلنگ کر لیں، لیکن اپنے آپ کو مصروف رکھیں، کیونکہ جتنا آپ اپنے آپ کو مصروف رکھیں گی اتنا ہی آپ کے لیے ٹینشن اور پریشانیاں اور سوچنے کا ٹائم ہی اتنا نہیں ہوگا کہ جن کی وجہ سے آپ کے دماغ پہ زور پڑے، آپ پریشان رہیں۔ آپ اپنے آپ کو بزی کریں، آپ اپنی لائف کو بزی کریں، کوئی کام کریں چھوٹا موٹا، اس کے علاوہ جو ٹائم بچتا ہے آپ نمازیں پڑھیں، عبادت کریں، تہجد کو خاص طور پہ اپنی عادت بنائیں، ڈیلی کے اذکار کریں، یعنی کہ استغفر اللہ لازمی پڑھیں، اور درود شریف کی 1000 دفعہ کوشش کریں کہ 1000 دفعہ آپ درود پڑھ لیں، 1000 دفعہ استغفر اللہ کی 10 تسبیحاں پڑھ لیں بیٹھے بیٹھے۔ کوئی اتنا ٹائم نہیں لگتا، زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 منٹ آپ کو لگیں گے، اور آپ کی استغفار کے 10 تسبیحاں آرام سے پوری ہو جائیں گی۔ اور اللہ پر اتنا کامل یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی محنتوں کو کبھی بھی رائے گا نہیں جانے دے گا، ٹھیک ہے؟ اس بات پر اگر آپ یقین کر لیں گی نا کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے آپ کی بہتری کے لیے کرتا ہے، اور یہ بات دھیان میں رکھیں کہ اللہ اگر ہم سے بہتر لیتا ہے تو ہمیں بہترین دیتا بھی ہے، کیونکہ وہی تو رب ہے نا جو ہمیں 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے، جو ہماری ماں سے 70 گنا زیادہ ہمیں محبت کرتا ہے، تو وہ کیسے ہمارے لیے کچھ برا سوچ سکتا ہے؟ تو آپ یہی کریں، بس اللہ سے دل لگائیں اور اپنے آپ کو مصروف رکھیں، اپنے لیے مصروفیات ڈھونڈیں، اور اللہ پر کامل یقین رکھیں، بالکل اللہ پہ یقین رکھیں کہ اللہ نے آپ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا ہے وہ اچھا ہی کیا ہے، اور آگے بھی وہ جو کرے گا آپ کے لیے بہتر ہی کرے گا انشاءاللہ۔ اور اگر آپ کو بزنس آئیڈیاز چاہیے کہ آپ لوگ کیا کریں، کس طرح سے کریں، تو یوٹیوب ہر چیز کے لیے ہے، نہیں تو آپ آن لائن کلاسز بھی ہوتی ہیں بہت سی، آپ اسکل سیکھ لیں، نہیں تو آپ بیکری آئٹمز بنا سکتے ہیں، بیکنگ کر سکتے ہیں، اور فروزن آئٹمز بنا سکتے ہیں۔ فروزن تو ہر وقت چلتا ہے، لیکن بچوں کی ماؤں کو اسکولوں کے لیے بچوں کے لیے چاہیے ہوتا ہے، اسکول کے لنچز کے لیے، تو وہ لنچ کے لیے لیتی ہیں، نہیں تو رمضان آ جانے والے ہیں تو لوگ رمضانوں کے لیے بھی بہت سے لے کر فریز کرتے ہیں، تو فروزن آئٹمز ایک گڈ آپشن ہے۔ آپ بیبی سٹنگ بھی کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو سلائی آتی ہے تو آپ سلائی بھی کر سکتی ہیں، مطلب آس پاس کے لوگوں کی سلائیاں لے کے بھی آپ گھر بیٹھ کے کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ گھر میں ٹیوشن پڑھا سکتی ہیں بچوں کو، اور آج کل تو دیکھیں ڈیجیٹل دور ہے، تو آپ بچوں کو آن لائن ٹیوشنز بھی پڑھا سکتی ہیں، آن لائن قرآن بھی پڑھا سکتی ہیں۔ اگر آپ کو تجوید وغیرہ اچھی ہے، آپ قرآن اچھا پڑھا سکتی ہیں، تو آپ بچوں کو آن لائن قرآن بھی پڑھا سکتی ہیں۔
آپ دینی تعلیم بھی دے سکتی ہیں، آپ کلاسز ارینج کر سکتی ہیں تعلیمات کی، تو آپ دینی تعلیم بھی دے سکتی ہیں بچوں کو، بڑوں کو۔ آپ سب سے پہلے اپنا انٹرسٹ دیکھیں کہ آپ کا انٹرسٹ کس چیز میں ہے اور آپ کیا چیز بہت اچھے سے کر سکتی ہیں۔ تو بس جب آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ یہی کر سکتی ہیں تو بس آپ وہی کام اسٹارٹ کر دیں، بسم اللہ پڑھ کے اللہ کا نام لیں۔ لیکن اگر آپ کا شوہر آپ کے ساتھ صحیح نہیں ہے نا، تو یہ سمجھ لیں کہ کوئی نہیں آئے گا آپ کی مدد کرنے، کوئی آپ کا ساتھ دینے نہیں آئے گا، آپ نے جو کرنا ہے خود کرنا ہے۔ تو آپ کوشش کریں، خود ہی شروع کریں اور انڈیپینڈنٹ ہونے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہر قدم پر آپ کے ساتھ ہوگا۔ تو یہ تھا میرا آج کا ٹاپک، اور یہ میری بریانی بھی مزیدار سی تیار ہو گئی ہے۔